بگو بندہ جانا بودن، آج کی چیز بگو بندہ جانا بودن، دل بدست دیگران دادن و ہیرا مہرا بودن، دل بدست دیگران دادن و ہیرا بودن۔ علامہ اقبال کا شعر کیسے ہی ہے کہ خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں، بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے، میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا۔ شیرشان ربا موت دے کچھ زیادہ دفعہ ارشاد اللہ تعالیٰ اگر ایک واقعہ شروع ہو گیا مجھے اینڈ میں جو جانا ہے کہ آپ سولہ کرو میم کرو نماز اپنی اور دیو دفاع کسی بھی مار نہیں اپنے دیو دفاع کرو میم کرو نماز اپنی جب تک ہم نکاج میں جو دیتے ہیں نماز ٹائم نہیں بڑی بات۔ لیکن دوسرا مما خلق الجن والانس الا بالعدل، اے میرے کو لکھ لو پھول کے گاڑی پر کافی بن گیا سی اس کا نس اللہ تعالیٰ پوچھی جا رہے ہیں پوچھی جاتا ہے خود اللہ کا پوچھی پوچھی جاتا یہ ہے تم پوچھی نہیں اللہ کی ٹائم کرو نماز انسان کی عمر ہے سالوں کا احساس نہیں مہینوں کا نہیں ہفتوں کا نہیں دنوں کا نہیں رات کا نہیں گھنٹے کا نہیں یہ عمر کی ایک گھنٹے میں ایک ہزار سال چاہیے بزرگوں نے بڑی بڑی یہ عمر سیٹیاں ہوتے ہیں سن کے ہر سال کے نال ذکر نال کر لیں جو ذکر نہ سن چلے جانے وہ مردا سات وہ زندہ سات عمر دے نہیں شمار ہوں گا عمر بڑھ جاتی ٹھیک ہے نماز قائم ہو گئی واطو زکات ہے خراب ہو جائے بس باقی صرف ہے نماز چاہیے اللہ نماز بھی قائم ہو گئی زکات بھی دیتی زکات اپنے مال بھی ہے روح اس قسم نہیں لینا سی کوئی پیسے لیا جس چیز کی زکات دے سو وہی پاپسی ڈنگر نہیں دو دانا نہیں دو پیسے نہیں دو جس چیز کی زکات دے وہ پاپسی یہ زکات کچھ ہی ہے میرا ہنسی متی راہ کچھ زکات دی سی یہ زکات دے سی مختصر ہے زیادہ کروں گے اشتہار لے گئے بھائی ذکر خالی نہیں جانا اگر زندگی اللہ واسطے
ہر کم اللہ وجہ اگر اولاد ہے اس کو اس کی خدمت کرنا تھا اللہ کی مخلوق ہے یہ اللہ کی مخلوق ہے اس کی خدمت بلو ہو کر نہیں لگے بچوں کو جان کرنا تو معمولی محنت ہوئی ہے ساری اپنی زندگی خراب کر جاؤں اللہ واسطے کیوں بھی کم کرا اللہ بالکل آسان ہے اسے سفر بہت مشکل ہے بغیر راجا کو نہیں آتے بغیر راجا بغیر راجا کوئی علم آزادی علم تم نے میرا بڑا کی راجا کافر ہے اسی کافر کہتے ہیں کافر کہتے ہیں آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں کافر ہے اسی کافر کافر کے کہنے والے مسلمان نہ کہہ دے بہت ہی کہنے کافر ہے مسلمان نہیں سرکار وہ میں راز ہے بہت بڑی بڑی مگر اتنا بڑا سونے کتاب لکھی ہے مجھے دیکھنے بڑی بڑی بڑا مشہور میں بڑی بات کر رہا ہوں چاہے لوگوں میں کم نہ لیا کم نہ لیا سارے میرا جس کے ہسٹری نہیں آیا تو مر گیا میرے سارے اسٹری میں ہسٹری نہ آ گیا وہ مر گیا نہیں جس جب بچہ نہ ہو تو بولے اوتر ہے نا تو اس کو جیتتے ہیں وہ بھی اوتر ہے وہ بچہ مل گیا دس سال کے بعد شراب سنبھال آدم دیا چوری کر جب ہم کا ربدا مل بال ہٹا دیا انگور سے تلے ہانڈی دیا اس کا ہاتھ بڑھا راج بیٹھے
چوری کا گھر کیا کیا چوری کا ہے بھاگا رب کا اور چھڑا لکھا بھی کتنی بڑی ہوگی خدا کی صورت ہے انسان رشتہ ہے تو رب کی شکل کا اسے کام دے توڑ دے اپنا اپنا نے الگ لوگوں کو وہاں بننے کے منتقل اس کو اللہ تعالیٰ کوئی اور نہیں شعر ہے فرشتہ آدم کو سمجھ نہیں اور بات چودہ علم پڑھ کے اللہ نے وہ یعنی آدم اور سمجھا تھا مولوی نہیں بولے نمبر جب بیٹھ کے آدم کو خدا مت کہو آدم خدا نہیں لیکن خدا کے طرف سے آدم دو گلیا مارا دو گلیا میں کبھی کم خبر دیکھا بول رہے ہیں کنارے جب بیٹھ کے یہی ہو رہا تھا بیٹھ کے کار لگا رہا Thank you.
Thank you.
مال ادھر سے ہے میرے سے
ہمارے ان لوگوں سے کٹے تھے میں تو میں آ جاتا ہوں یہ میرے تو ہو جاتے ہیں بڑا اچھا ملتا ہوں کہ میں بول رہا ہوں سوار خود کو دیکھ ایک بار سوار خود کو دیکھ ایک بار میں پوچھنا تھا میں نے تو کے سوا دل میں پوچھنا تھا پہلی کدور کے سوا دل میں کچھ نہ تھا دل آئینہ بنا رکے دلدار دے رکے دلدار تصویر کبر تصویر کبر پہ کرے بندار کر دیا ہٹا دیتے
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gracias.